بارے وہاں ہم نے جمع ہونا ہے, وہاں دھرنا بھی دینا ہے, اور انشاءاللہ تعالی اگر دھرنا کامیاب ہوتا ہے تو میرا خیال ہے یہ دو دن کے بعد فارغ ہو جائے گا. ابھی تو یہ چند چیزیں آفر کر رہا ہے, پھر کہے گا جج بھی بنا لو, تو میاں نواز شریف کہے گا نہیں تم جاؤ, اور اس کے بعد جج جو ہے وہ آنے والے بنا لیں گے. تو میری گزارش یہ ہے, کیا دیا اسی آپ چیف جسٹس بنا دیا جو دنیا کا بدترین آدمی. گزارش یہ ہے اس کی, دوست کہہ رہے ہیں جناب کہ بہت برے حالات ہیں بلوچستان میں, بہت برے حالات ہیں فاٹا میں, اس کو بہت خطرات ہیں. کہتا ہے ٹھیک ہے مجھے بھی پتا ہے, میری کوئی رشتہ داری نہیں نواز شریف سے.